अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल शेफान वाइस में, जहाँ मैं हूँ आपकी डॉक्टर शेफाली नाज। अब हम बात करेंगे थोड़ा सा कुछ पर्दे के बारे में। पर्दे के अहकामात क्या? इस्लामी फिक़ह में पूरी तफसील और वजाहत के साथ पर्दे और हिजाब के अहकाम बयान किए हैं। फिक़ह क्या होता है? कुरान व हदीस को सामने रखकर इंसान अपनी अंडरस्टैंडिंग के बेस पर जो रिजल्ट निकालता है उसको हम फिक़ह में शुमार करते हैं। और हदीस में प्यारे महबूब मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो भी हुक्म, जो भी अमल हमने देखे सुने या हदीसों में हमें मिलते हैं, उनको ध्यान में रखते हुए जो भी हमारे मुशाहिदीन हैं उन्होंने फिक़ह के जो रूल्स बनाए हैं, अपनी राय पेश की है, उसके बारे में यहाँ पे बताया। तो पर्दा और हिजाब के अहकाम बयान किए गए हैं ताकि उनको पेश नज़र रख कर इंसान हर एतबार से अपनी नस्लों को जहन्नम का ईंधन बनाने से महफूज कर सके। मर्द के लिए पर्दा कैसा होना चाहिए? मर्द का पर्दा किस तरीके का होता है? मर्द के लिए नाक से घुटनों के नीचे तक मर्द और औरत, मर्द व औरत से बदन छिपाना फर्ज है, सिवाय अपनी बीवी के। उससे कोई पार्ट छिपाना ज़रूरी नहीं है, लेकिन बिला ज़रूरत उसे भी बदन दिखाना खिलाफ औकात है। यानी मर्दों के लिए यहाँ पर पर्दे का ये हुक्म आया है कि नाक से लेकर घुटने तक का आपका जो बॉडी पार्ट रहता है वो कवर होना चाहिए हर औरत से और हर मर्द से, सिवाय बीवी के। बीवी के सामने भी बिला ज़रूरत बदन की नुमाइश करना यहाँ पे खिलाफ औकात बताया है। तो मर्द के लिए ये हुक्म दिया गया है पर्दे कि नाक से लेकर घुटनों तक, नाक से लेकर के घुटनों तक आपको अपने बदन का, आपको अपने बॉडी पार्ट छिपाना लाजमी है हर औरत से और हर मर्द से, लेकिन सिर्फ बीवी के लिए जायज़ है, वो भी बिला ज़रूरत नहीं। ओके। औरत को दूसरी मुसलमान औरतों के सामने नाक से घुटनों तक बदन खोलना जायज़ नहीं है। नाक से घुटनों तक बदन खोलना एक औरत को दूसरी औरत के सामने जायज़ नहीं है बिला ज़रूरत। औरत को अपने शरई महरम के सामने नाक से घुटनों तक और कमर और पेट खोलना हराम है। अलबत्ता सर, चेहरा, बाजू और पिंडलियाँ खोलना गुनाह नहीं है। औरत को अपने शरई महरम कौन होते हैं? जैसे आपके फादर हो गए, आपका सगा भाई हो गया, जो एक ही माँ से आप दोनों हैं, वो आपका सगा भाई हो गया, आपका बेटा हो गया, जो सगे खून के रिश्ते होते हैं वो होते हैं शरई महरम। औरत को अपने शरई महरम के सामने नाक से घुटनों तक और कमर व पेट खोलना हराम है, अलबत्ता सर, चेहरा, बाजू और पैरों के टखने तक। ये आप जिससे उम्र में कभी भी निकाह सही होने का एहतमाल हो वह शरई महरम नहीं होते, बल्कि वह लोग नामहरम होते हैं। जैसे कि आपके चाचा ज़ात हो गए, फूफी ज़ात हो गए, मामू ज़ात, भाई या बहनोई या नंदोई वगैरह, ये सब नामहरम हैं। और जो नामहरम होते हैं, बल्कि चूँकि ऐसे मौके पर फितने का होना आसान है, इसलिए और ज़्यादा एहतियात का हुक्म है। बदनिगाही की बात चल रही है और ये टॉपिक बहुत अच्छा है, इसको थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करना चाहूँगी यहाँ पे ताकि आप लोगों को समझने में ईजी हो जाए। अच्छा, इस बात को मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगी, हमारी सोसाइटी में एक्चुअली हो क्या रहा है? किसी ने गौर किया है कभी इस बात पर? हमारी इस माशरे में चल क्या रहा है? एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर होते कहाँ पर हैं? खानदान में ही होते हैं। किसके साथ होते हैं? फॉर एग्जाम्पल, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कहाँ हो रहा है? भाभी का देवर के साथ पहले अट्रैक्शन होता है, अट्रैक्शन होते होते वो बात क्या इनके हस्बैंड नोटिस नहीं करते हैं? एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर जो होते हैं मोस्टली खानदानों में ही होते हैं। किस वजह से होते हैं? हस्बैंड बाहर काम करने वाला है या हस्बैंड बीवी को टाइम नहीं दे पा रहा है, हस्बैंड ऐसा है कि वो वाइफ की ज़रूरतों को पूरा नहीं कर पा रहा है, तो उसमें जो कमी रह जाती है उसके लिए फिर ये जो टॉपिक है नामहरम की मोहब्बत का, ये मैं साइकोलॉजी में कवर करूँगी, वहाँ पे आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आएगा, इसलिए अभी हम इस टॉपिक को थोड़ा सा स्किप कर देते हैं। मैं साइकोलॉजी में आपको बहुत डिटेल में जा करके बताऊँगी कि क्यों लड़कियों का अट्रैक्शन मतलब क्यों एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर होते हैं, शादीशुदा होने के बाद भी क्यों लड़कों का और लड़कियों का जहन किसी और की तरफ मुब्तला होता है। ये मैं साइकोलॉजी में आपको डिटेल में पूरी वीडियो इंशाल्लाह बनाकर दूँगी। फिलहाल हम लोग थोड़ा सा दीन के बारे में बात करेंगे। और जो शरई नामहरम हो उसके सामने सर व बाजू और पिंडलियाँ वगैरह खोलना हराम है। सर, बाजू, पिंडलियाँ खोलना हराम है। और अगर शख्स को ज़रूरी काम के लिए घर से बाहर निकलना पड़ता हो या कोई रिश्तेदार कसरत से घर में आता जाता हो और घर में तंगी के बिना पर हर वक्त पर्दा नहीं रखा जा सकता, सिर्फ ऐसी हालत में जायज़ है। यानी कि कोई शख्स है जैसे कि आना जाना उसका आपके घर में लगा रहता है और आप बार बार पर्दे का एहतराम नहीं कर पाते, तो सिर्फ ऐसी हालत में, मजबूरी में जायज़ है। मजबूरी में भी सिर्फ क्या जायज़ है? आपको अपना चेहरा और दोनों हाथ कलाइयों के जोड़ तक और चेहरा पैर टखनों के नीचे
تک کھلے رکھیں، اس کے علاوہ اور کوئی حصہ بدن کا کھولنا جائز نہیں ہوگا، لہٰذا ایسی باڈی پارٹ کو ظاہر کرنا جائز نہیں ہے اور اسے لگاتار دیکھنا بھی حرام ہے، چاہے شہوت بالکل نہ ہو۔ اس باڈی پارٹ کو دیکھنا حرام ہے، اگر علاج کی ضرورت سے اس کی طرف دیکھا جائے تو جائز ہے، مگر شرط یہ ہے کہ نظر اس جگہ سے آگے نہ بڑھے۔ نامحرم مرد کے ساتھ عورت کا تنہا مکان میں رہنا حرام ہے، اسی طرح تنہائی نہ ہو، دوسری عورت موجود ہو مگر وہ بھی نامحرم ہو، تب بھی مرد کا اس مکان میں ہونا جائز نہیں ہے، البتہ اگر اس عورت کا محرم یا شوہر یا اس مرد کی کوئی محرم یا بیوی بھی اسی مکان میں ہو تو ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی ایک طریقے سے یہ بھی فتنے کو دعوت دیتا ہے۔ فار ایگزامپل ایک ہسبینڈ وائف ہے، ان کے ساتھ میں ایک اجنبی عورت رہ رہی ہے تو یہ بھی فتنے کو دعوت دیتا ہے، اسی لیے بولتے ہیں کہ اجنبی مرد کا اجنبی عورت کے ساتھ رہنا جائز نہیں ہے ہمارے اسلام۔ نامحرم مرد اور عورت کے آپس میں ہم کلامی یعنی بات چیت بھی بلا ضرورت ممنوع ہے، اور ضرورت کے وقت بھی فضول باتیں نہ کریں، نہ ہنسیں، نہ مذاق کی کوئی بات کریں، یہاں تک کہ لہجے میں نرمی بھی نہ کریں، لہجے کو نرم بھی نہ کریں۔ اب ہمارا دین اسلام کیا بتاتا ہے کہ عورت کی گفتگو غیر مرد کے ساتھ میں کیسی ہونی چاہیے، جو شوہر ہے، بھائی ہیں، باپ ہے، ان کے ساتھ میں کس طریقے سے گفتگو کرنی ہے، کیسا شرم و حیا کرنی ہے، ان سے کیسا لحاظ رکھنا ہے، وہ ایک الگ بات ہے۔ ابھی یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ نامحرم مرد کے ساتھ آپ اپنا تعلقات کس طرح سے رکھیں گی۔ نوجوان بیٹیوں کے لیے ہدایت تھی، خاص طور پہ لڑکیاں اور لڑکے بھی اس بات کا احترام رکھا کریں کہ اگر آپ کسی نامحرم لڑکی سے بات کریں یا لڑکیاں کسی نامحرم لڑکے سے بات کریں گے تو پہلی بات تو بلا ضرورت بات کرنے کی آپ کو بلا ضرورت آپ کو بات ہی کیوں کرنی ہے، جہاں پہ ضرورت کی بات کریں وہاں پہ صرف کام کے پوائنٹ نکال کر کے بات کریں۔ دوسرا یہ کہ آپ کو بالکل سافٹ ہارٹیڈ اس کے سامنے نہیں ہو جانا ہے، نرم لہجہ رکھ کر کے بات نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے، نہ ہنسی مذاق کرنا، بلا فضول آپ کو کسی سے کوئی بات ہی نہیں کرنی چاہیے۔ مرد کے گانے کی آواز عورت کو اور عورت کے گانے کی آواز مرد کو سننا ممنوع ہے۔ حضرات فقہا کے نوجوان نامحرم کا سلام کرنا یا اس سلام لینے سے بھی منع فرماتے ہیں، اور جو ہمارے فقہ اسپیشلسٹ ہیں وہ کہتے ہیں کہ نامحرم کو نہ تو سلام کرنا چاہیے نہ سلام لینا چاہیے، اور ایک حدیث یہ بھی ملتی ہے کہ مومن کا مومن پہ سلام کرنا جائز ہے، لہٰذا بلا ضرورت آپ کو کسی نامحرم کو سلام بھی نہیں کرنا چاہیے۔ اگر ضرورت کا موقع ہے تو آپ نامحرم کو سلام کریں، ادروائز بلا ضرورت آپ کسی نامحرم کو سلام بھی نہ کریں، کیونکہ اس سے بھی وہ آپ کی طرف اٹریکٹ ہوتا ہے۔ نامحرم عورت کا جھوٹا مرد کے لیے اور نامحرم عورت کا جھوٹا مرد کے لیے کھانا مکروہ ہے، اور جیسے کہ ہم بتا چکے ہیں نامحرم مرد کون ہوتے ہیں، اسی طریقے سے اگر آپ کسی نامحرم مرد کا جھوٹا کھانا کھاتی ہیں تو وہ آپ کے لیے مکروہ ہوتا ہے، اور کوئی مرد اگر کسی نامحرم عورت کا جھوٹا کھاتا ہے تو وہ اس کے لیے مکروہ ہے، کھا سکتے ہیں لیکن مکروہ ہے۔ پردے کے احکام، اگر نامحرم کا لباس وغیرہ دیکھ کر طبیعت میں میلان پیدا ہوتی ہے تو اسے دیکھنا بھی حرام ہے۔ ایسی نابالغ لڑکی جس کی طرف رغبت ہوتی ہو اس کا حکم بالغ عورت کے مدین ہے۔ جس طرح بری نیت سے نامحرم کی طرف دیکھنا، آواز سننا، بولنا و چھونا حرام ہے، اسی طرح اس کا خیال دل میں رکھ کر اس سے لذت حاصل کرنا بھی حرام ہے، اور یہ دل کا زنا ہے۔ کیا آپ کو پتہ ہے زنا کیا ہوتا ہے؟ ہاتھوں کا زنا الگ ہوتا ہے، آنکھوں کا زنا الگ ہوتا ہے۔ بد نگاہی کیا ہے؟ غلط چیزوں کو دیکھنا کیا ہے؟ آنکھوں کا زنا ہے جی۔ دل کا زنا کیا ہوتا ہے؟ کسی نامحرم شخص کی محبت کو دل میں رکھ کر اس سے لطف اندوز ہوتے رہنا، یہ دل کا گناہ ہوتا ہے، یہ دل کا زنا ہوتا ہے۔ اس سے دل ہمارا اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتا ہے، اور وہی شخص ہمیں ہر جگہ پہ نظر آتا ہے۔ اسی طرح سے اب یہ چیزیں افیکٹ کس سے ہوتی ہیں؟ دل ہمارا کسی کی طرف متوجہ کیوں ہوتا ہے؟ یہ اس کے آگے والے پوائنٹ میں۔ اسی طرح نامحرم کا ذکر کرنا، اس کی آواز سننا یا فوٹو دیکھنا یا اس سے خط کتابت یعنی میسیجنگ کرنا، غرض جس کے ذریعے سے بھی خیالات فاصل پیدا کرتے ہو وہ سب حرام ہے، اور وہ ذریعے بھی سارے ہمارے دین اسلام میں اللہ نے بند کروا دیے ہیں کہ جن کے ذریعے سے کسی شخص کا خیال بھی ہمارے ذہن میں آتا ہے، مثلاً کسی کی فوٹو دیکھنا، مثلاً کسی کی آواز سننا، اس کا ذکر کرنا، یہ بھی سب کیا ہے؟ ہمارے مذہب میں حرام ہے۔
ٹھیک ہے، جس طرح مرد کو اجازت نہیں کہ نامحرم مرد عورت کو بلا ضرورت دیکھے، اسی طرح عورتوں کو بھی جائز نہیں کہ بلا ضرورت نامحرم مرد کو جھانکا تاکی کریں۔ اس سے معلوم ہوا کہ عورتوں کی یہ عادت کی شادی وغیرہ کے موقع پر دولہا کو یا بارات کو جھانک جھانک کر دیکھنا بہت ہی زیادہ بری بات ہے، اسی لیے آج اور ابھی سے اسی کام سے توبہ کر لیجئے۔ ایسا باریک کپڑا پہننا جس سے بدن جھلکتا ہو وہ ننگے ہونے کے برابر ہے، حدیث میں اس کی مذمت آئی ہے۔ مرد کو غیر عورت سے بدن دبانا بھی جائز نہیں ہے، سن لیجئے، مردوں کا غیر عورتوں سے بدن دبانا بھی جائز نہیں ہے۔ زیور کے بارے میں کیا حدیث ملتی ہے، تھوڑا سا وہ بھی دیکھتے ہیں۔ بجنے والا ایسا زیور جس کی آواز نامحرم تک پہنچے یا ایسی خوشبو جس کی مہک نامحرم کے دماغ پر پہنچے استعمال کرنا عورت کو جائز نہیں ہے، یہ بھی بے پردگی میں داخل ہے۔ اور جو زیور خود نہ بجتا ہو مگر دوسری چیزوں سے لگ کر آواز دیتا ہو اس میں یہ احتیاط واجب ہے کہ پاؤں زمین پر آہستہ رکھیں تاکہ اس زیور سے آواز دے۔ چھوٹی بچی کو بھی بجنے والا زیور نہ پہنائیں، چھوٹی بچیوں کو بھی بجنے والا زیور مثلاً پائل، گھنگرو والی چیزیں نہ پہنائیں۔ نامحرم پیر کے سامنے بے پردہ ہونا حرام ہے، جو پیر مرشد ہوتے ہیں ان کے سامنے بے پردہ ہونا حرام ہے۔ بڑی گاڑی والا خوبصورت اور پرکشش لڑکا بھی احکام میں اجنبی عورت کے مانند ہے، یعنی اندیشہ شہوت کے وقت اس کی طرف نظر کرنا، اس سے مصافحہ یا ملنا، اس کے پاس تنہائی میں بیٹھنا، اس کے گانے سننا یا اس کے سامنے گانا سنانا، اس سے بدن دبانا یا اس سے بہت پیار اور اخلاص سے بات کرنا، یہ ساری چیزیں حرام ہیں۔ سفر میں اگر کوئی مرد محرم یا شوہر ساتھ نہ ہو تو عورت کو سفر کرنا حرام ہے۔ سفر میں اگر کوئی مرد محرم یا شوہر ساتھ میں نہ ہو تو عورت کو سفر کرنا حرام ہے، حالانکہ ضرورت بہت زیادہ ہو تو آپ کر سکتے ہو۔ بہت سے لوگ جوان لڑکیوں کو یا بالغ کے قریب بچیوں کو بے پردہ پڑھواتے ہیں، یہ بالکل خلاف ہے۔ محکام پردے میں اس مسائل قرآن اور حدیث کی روشنی میں آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی، ملیں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، اس کا ٹاپک میں بہت انٹرسٹنگ ہے۔ آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی، دعا کیجئے، دعا دیجئے، دعا لیجئے، اللہ حافظ۔